बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। राह हयात ऑफिशियल के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बहुत ही बड़े दानिशमंद नबी गुज़रे हैं। उनकी दानिशमंदी और उनके फ़ैसले इतने मकबूल हैं कि कुरान करीम में भी उनका तज़किरा मिलता है। आज की इस वीडियो में हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बचपन से लेकर लड़ने वाले मुकद्दमों के बारे में आपको आगाह करेंगे, इस उम्मीद के साथ कि आप हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इन फ़ैसलों पर गौर ज़रूर करेंगे और दूसरे लोगों के इल्म में इजाफ़ा करने के लिए इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करेंगे। नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप तमाम दोस्तों अहबाब से गुजारिश ये कि अगर आप पहली मर्तबा हमारी ये वीडियो देख रहे हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो राह हयात ऑफिशियल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि यहाँ पर जितनी भी वीडियोज़ अपलोड हुआ करती हैं उनका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो चलिए अपने असल मौजू की जानिब चलते हैं। ख़वातीन व हज़रात, कुरान करीम की सूरतुल अंबिया में इरशाद रब्बानी है, और दाऊद और सुलेमान को जब वो खेती के बारे में फ़ैसला कर रहे थे, जब उसमें लोगों की बकरियां रात चर गईं और हम उनके फ़ैसले के वक्त हाजिर थे, तो हमने वो फ़ैसला सुलेमान को समझा दिया और हमने हर एक को हुक्म और इल्म अता किया, और हमने दाऊद के साथ पहाड़ों को मुसख्खर कर दिया जो तस्बीह करते थे, और परिंदों को भी और हम ही करने वाले थे। नाज़रीन, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी उन अंबियाए सालिहीन में से थे जिन पर अल्लाह ताला ने अपना ख़ास फ़ज़्ल व करम फरमाया था, और दोनों को नबूवत और हिकमत व दानाई से नवाज रखा था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे, जो बादशाह होने के साथ साथ पैगंबर भी थे। उनकी माँ का नाम बतसबा था। यूं तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के कई बेटे थे और उनकी माएँ भी अलग अलग थीं, लेकिन वो सबसे ज़्यादा अपने बेटे अबी सुलूम से मोहब्बत करते थे, लेकिन अबी सुलूम को कत्ल कर दिया गया था। अब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने उनके जो बेटे थे उनमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा लायक साहिबजादे थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की लियाकत और फरासत बचपन ही से ज़ाहिर होती रहती थी। अभी ये 7 साल के थे कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की अदालत में एक अजीब व गरीब मुकद्दमा पेश हुआ। मुद्दई ने अपने इस्तग़ासा में मवेशियों के मालिक पर इल्ज़ाम लगाया कि उसके जानवर उसकी सारी फसल चर गए हैं, जिससे वो बिल्कुल कंगाल हो चुका है। मवेशियों के रेवड़ के मालिक से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा, ये जो मुद्दई ने मुकद्दमा दायर किया है और तुम पर और तुम्हारे मवेशियों पर जो इल्ज़ाम लगाया है वो किस हद तक दुरुस्त है? वो झूठ नहीं बोला और उसने इकरार किया कि मेरे मवेशियों ने इसकी पूरी फसल या तो चर ली है या फिर बर्बाद कर दी है। अब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने हिसाबदान से कहा कि तुम फसल की मजमूई कीमत का अंदाज़ा लगाओ और इसके बाद मवेशियों की मजमूई कीमत मालूम करके बता दो कि दोनों की कीमतों में क्या फ़र्क है। हिसाबदान ने कई आदमियों की मदद से फसल और मवेशियों की कीमत का तखमीना लगाया, तो फसल की जो कीमत थी वो ज़्यादा निकली और मवेशियों की कम। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मुकद्दमे का फ़ैसला सुनाया और फसल वाले को नुकसान की तलाफ़ी में सारे मवेशी दिलवा दिए। इस फ़ैसले से मवेशियों का मालिक तो बिल्कुल तबाह हो गया। वो रोता हुआ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की अदालत से बाहर आ गया। बाहर 7 साल का छोटा सा बच्चा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसे उसका इंतज़ार कर रहे थे, उसे रोते हुए पाया तो पूछा कि तेरे मुकद्दमे का क्या फ़ैसला हुआ? मवेशियों के मालिक ने फ़ैसले से आगाह किया और कहा, मैं बिल्कुल बर्बाद हो गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे तसल्ली दी और कहा
کہ تمہیں برباد نہیں ہونے دیا جائے گا۔ تم والد صاحب کے پاس جاؤ، ان سے درخواست کرو کہ وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں اور ضرورت پیش آئے تو مجھے طلب فرما لیں۔ مویشیوں کے مالک نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے جا کر ذکر کیا اور بتایا کہ آپ کے صاحبزادے کہتے ہیں کہ اس مقدمے کا ایسا فیصلہ بھی ہو سکتا ہے جس سے دونوں فریق خسارے میں نہیں رہیں گے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسی وقت حضرت سلیمان علیہ السلام کو بلوایا اور پوچھا کہ اس مقدمے کا جو میں نے فیصلہ کیا ہے کیا اس سے بہتر فیصلہ ہو سکتا ہے؟ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں ابا جان، ایک ایسا فیصلہ ہے جس سے دونوں فریق نقصان نہ اٹھائیں، یہ ممکن ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے انہیں حکم دیا کہ ہاں بیٹے، تم اپنا فیصلہ سناؤ جس سے دونوں فریقوں کا کوئی نقصان بھی نہ ہو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے مویشیوں کے مالک سے کہا کہ تم اپنے سارے جانور کھیت کے مالک کے حوالے کر دو اور کھیت کے مالک کی زمین پر تم نئی فصل تیار کرو۔ اس دوران کھیت کا مالک تمہارے مویشیوں کے دودھ پر اپنی زندگی کا گزر بسر کرتا رہے گا۔ جب یہ فصل تیار ہو جائے گی تو تم اس فصل کو کھیت کے مالک کے حوالے کر کے اپنے مویشی لے لو گے۔ اس فیصلے سے حضرت داؤد علیہ السلام نہایت ہی خوش ہوئے اور مقدمے کے دونوں فریقوں نے اس فیصلے کو خوشی خوشی سے قبول کر لیا۔ ناظرین، اس مقدمے کے کئی سال کے بعد ایک اور پیچیدہ مقدمہ حضرت داؤد علیہ السلام کی عدالت میں پیش ہوا کچھ یوں کہ دو عورتیں کہیں سے آ گئیں جن کے پاس ایک بچہ تھا۔ ایک عورت نے اپنے مقدمے کی روداد یوں سنائی کہ اے حضرت داؤد علیہ السلام، پچھلے ہفتے ہم دونوں سوئی ہوئی تھیں کہ رات بھیڑیا آیا اور ایک بچے کو اٹھا کر لے گیا۔ وہ بچہ اس عورت کا تھا، اس نے میرے بچے پر قبضہ کر لیا اور اب یہ کہتی ہے کہ یہ بچہ میرا ہے۔ میں منتوں اور کوششوں سے اپنا بچہ واپس لینا چاہتی ہوں مگر یہ واپس نہیں کرتی، اب میرا بچہ مجھے دلوا دیجیے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے دوسری عورت سے پوچھا کہ وہ کیا کہتی ہے، سچ سچ بتا، یہ بچہ کس کا ہے؟ اس دوسری عورت نے قسمیں کھا کر کہا کہ یہ بچہ میرا ہی ہے، اس کا بچہ تو بھیڑیا اٹھا کر لے گیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اس مقدمے میں دیر تک الجھے رہے اور یہ کوشش کرتے رہے کہ جس کے پاس بچہ نہیں کسی طرح وہ یہ ثابت کر دے کہ بچہ اسی کا ہے اور بچے والی عورت جھوٹی ہے۔ لیکن کافی دیر تک مقدمے کی کاروائی جاری رکھنے کے باوجود آخر کار حضرت داؤد علیہ السلام نے جس کے پاس بچہ تھا اس عورت کے حق میں یہ فیصلہ دے دیا۔ فیصلے کے بعد دوسری عورت بیچاری روتی ہوئی عدالت سے نکلی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، تو کیوں رو رہی ہے؟ عورت نے اپنا مقدمہ بیان کیا اور کہا، یہ جو دوسری عورت کے پاس بچہ ہے وہ میرا ہے، لیکن میں دعویٰ ثابت نہیں کر سکتی اور میرا بچہ اس جھوٹی عورت کے حوالے کر دیا گیا۔ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے کہا کہ بادشاہ کے پاس واپس جاؤ اور ان سے کہو کہ مقدمے کے فیصلے پر نظر ثانی کریں اور مجھے مدد کے لیے بلوایا جائے۔ لہٰذا وہ عورت واپس گئی اور کچھ دیر کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کو طلب کر لیا گیا۔ دوسری عورت کو بھی بلوایا گیا جو بچہ لے کر نکل گئی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے پوچھا کہ میں نے جو فیصلہ کیا ہے کیا وہ مناسب نہیں؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، والد محترم، کچھ پتہ نہیں کہ یہ بچہ کس کا ہے، اس لیے انصاف یہی کہتا ہے کہ آپ ایک تلوار منگوائیں اور بچے کو آدھا کاٹ کر دونوں میں تقسیم کر دیں۔ لہٰذا حضرت سلیمان علیہ السلام نے تلوار منگوائی اور حکم دیا کہ بچے کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ خود حضرت داؤد علیہ السلام بھی یہ نہیں سمجھ سکے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایسا سفاکانہ فیصلہ کیوں کیا۔ جس عورت کے پاس یہ بچہ نہیں تھا
جو دعویٰ کر رہی تھی کہ یہ میرا بچہ ہے، وہ یہ فیصلہ سن کر چیخنے چلانے لگی کہ بچے کو قتل نہ کیا جائے اور اسے اسی عورت کے حوالے کر دیا جائے، میں اپنے مقدمے سے دستبردار ہوتی ہوں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے جلاد سے تلوار لی اور حضرت داؤد علیہ السلام سے کہا، والد محترم، یہ بچہ اسی عورت کا ہے، کیونکہ بچے کے قتل کیے جانے پر اس کی مامتا بے چین ہو گئی اور وہ اپنے حق سے دستبردار ہو گئی کہ اس صورت میں بچہ زندہ تو رہے گا، لہذا بچے کو دوسری عورت سے چھین کر اس بے قرار ماں کے حوالے کر دیا گیا۔ ناظرین، حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام کے اس فیصلے سے بے حد حیران تھے اور انہیں اعتراف کرنا پڑا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو غیر معمولی دانش عطا ہوئی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ فیصلہ کیا کہ اب آئندہ آنے والے مقدموں میں حضرت سلیمان علیہ السلام سے مدد لیا کریں گے، اور پھر زندگی بھر ایسا ہی چلتا رہا اور کئی مقدمے آتے رہے جن کا فیصلہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مشاورت کے بعد کیا گیا۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ پسندیدگی کا اظہار یہ ہے کہ آپ ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ دوسرے لوگوں کے علم میں اضافہ کرنے کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو پہلی مرتبہ دیکھی ہے اور آپ نے ہمارے چینل راہ حیات آفیشل کو سبسکرائب نہیں کیا تو راہ حیات آفیشل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ یہاں پر جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوا کرتی ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔